अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ी ताहिर। आज 26 अक्टूबर 2024 है, हफ्ते का दिन है। बात करेंगे अमरीकी जंगी तैयारे मशरिक़ वस्ता पहुँच के उसकी क्या तफसीलात हमारे सामने आई हैं। साथ बात करेंगे रूस यमन की कैसे मदद करता है। मगरबी मीडिया ने इस हवाले से इंकशाफात किए हैं कि रूस जो है वो यमन की मदद कर रहा है, हौसियों की मदद कर रहा है। अमेरिका और सऊदी अरब की बड़ी डील, असलहे की डील, वो बेनकाब होगी। ये ऐसे वक्त में जब गज़ा में जंग है, यहाँ पे असलहे की डील हो रही है सऊदी अरब की और अमेरिका की। वही अमेरिका जो इसराइल को असला देता है, उससे सऊदी अरब भी असला ले रहा है। कौन सा असला ले रहा है, क्यों ले रहा है, क्या वजूहात है, उस पर बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं मगरबी मीडिया की ज़राए से। ये बड़ी खबर सामने आई है कि अमेरिका के जो एयर फ्यूलिंग तैयारे हैं F-16 वो मशरिक़ वस्ता में पहुँच गए हैं और ये 20 के करीब तैयारे हैं, 20 के करीब। कुछ मगरबी मीडिया 10 कह रहा है, कुछ 20 कह रहा है, तो बहरहाल ये 10 से ज़ायद ही हैं, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि अमेरिका इसराइल के साथ मिलकर ईरान पर भारी हमले की तैयारी कर रहा है। लेकिन अभी ये नहीं बताया कि ये तैयारे किस अड्डे पर आए हैं। ये कतर में आए हैं, ये बहरीन में आए, ये सऊदी अरब में आए, ये उर्दन में आए हैं, ये किस अड्डे पर लैंड हुए हैं। इस हवाले से मगरबी मीडिया खामोश है, उन्होंने इसको छुपा लिया है। उससे कबल जो है ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने उर्दन से लेकर सऊदी अरब तक, सऊदी अरब, कतर, इसके साथ बहरीन, अम्मान, सीरिया, इराक, तमाम ममालिक का दौरा किया है और उनको ये बावर कराया कि अगर आपके अड्डे हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल होते हैं, अमेरिका के अड्डे जो आपके मुल्क ममालिक के अंदर हैं वो हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल होते हैं। इराक और शाम के तो नहीं होंगे, वो तो उनके इत्तेहादी हैं, लेकिन उर्दन के होते हैं, कतर के होते हैं, बहरीन के होते हैं, अमान के भी नहीं होंगे। तो ये तमाम तर जो ज़िम्मेदारी है वो उस मुल्क की आयद होगी। ये वाज़े और दो टोक पैगाम था, लेकिन अभी तक ये वाज़े नहीं है कि ये जो 20 F-16 तैयारे जो मगरबी मीडिया कह रहा है कि मशरिक़ वस्ता में आ चुके हैं, तो ये फ़ज़ा में तो नहीं है, कहीं ना कहीं लैंड कर चुके हैं। किस मुल्क में, इसकी अभी खोज जारी है। दूसरी जानब ईरान ने अमेरिका को ख़बरदार किया है कि किसी भी हमले की सूरत में जवाबी कार्रवाई में मशरिक़ वस्ता के फ़ौजी अड्डों की तबाही की सूरत में हमारी जवाबी कार्रवाई होगी। ईरानी हुकाम मुज़ामती ग्रुपों के साथ मिलकर इसराइल और अमरीकी फ़ौजी अड्डों की तबाही का प्लान तरतीब दे चुके हैं। और मैंने आपको कल दिन के विलाग में बताया था कि आयतुल्लाह ख़ामनेई जो हैं उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दी है कि मुख्तलिफ प्रोग्राम जवाबी कार्रवाई की हिकमत अमली, मुख्तलिफ हिकमत अमली तरतीब दी जाए। जिस लेवल का हमला होगा उससे डबल लेवल का जवाब दिया जाएगा। तो मुख्तलिफ प्लान जो हैं उनके गेट पर मौजूद हैं। दूसरी जानिब गज़ा की पट्टी में इसराइली जंग शुरू होने और यूक्रेन जंग के तनाज़ुर में रूस और मगरब के बीच बढ़ते हुए तनाव को एक तरफ हम देख रहे हैं और दूसरी जानिब बहरीन अहमर में यमन के हमलों का सिलसिला जारी है। ऐसे में मगरबी ज़राए ने इंकशाफ किया है कि रूस ने यमन और हौसियों को मालूमात फ़राहम की हैं। अब ये मालूमात कौन सी हैं जी? उन्होंने कहा कि जो मगरबी बहरी जहाज़ों पर वो हमलों में उनके काम आई हैं ऐसी मालूमात जिसमें नेविगेशन सर्विसेज है। ज़ाहिर सी बात है ईरान के पास, यमन के पास अपना कोई ऐसा निज़ाम नहीं है नेविगेशन का जिससे वो देख सकें कि कौन सा बहरी जहाज़ कहाँ पे जा रहा है। तो वो नेविगेशन का कोई ना कोई निज़ाम तो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा है कि रूस ने मदद की है। इस हवाले से एक बाखबर ज़रिए और दो यूरोपीय दफाई ज़िम्मेदारों का दावा है कि रूस ने यमन को बहरीन अहमर में मगरबी जहाज़ों पर मिसाइलों और ड्रोन तैयारों के ज़रिए हमले के दौरान अहदाफ के बारे में मालूमात फराम की हैं। यमन ने बहरी जहाज़ों पर हमलों में तोसी के साथ रूसी सैटेलाइट की फराम करदा मालूमात का इस्तेमाल किया है। ये बात अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने बताई है। उन्होंने कहा कि सैटेलाइट से हासिल करदा मालूमात और तस्वीर ईरानी पासदाराने इनकलाब के अरकान के ज़रिए यमन को मुंतकिल की गई हैं। तो ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। रूस ज़ाहिर सी बात है ईरान का इत्तेहादी है और अब वो बड़े इत्तेहादी के तौर पर खुलकर सामने आ रहा है। और दूसरी जानिब गज़ा की जंग में भी रूस का किरदार जो है वो उसका झुकाव मुज़ाहमत की जानिब है। तो ये मगरबी अखबारात की जानिब से एक बहुत बड़ा इंकशाफ है।
اس انکشاف کے اندر ابھی تک یمن کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، نہ ہی ایران کے پاسداران انقلاب اسلامی نے اس پر کوئی تبصرہ کیا ہے، لیکن واضح طور پر دکھائی دیتا ہے کہ یمن کے جو حملے ہیں اس کے پیچھے جو وہ نیویگیشن سروس استعمال کر رہے ہیں وہ یمن کے پاس نہیں ہے، اتنا تو واضح، اتنا تو سب کو پتا ہے، لیکن وہ کس طرح ٹریک کرتے ہیں، وہ معلومات کا ذریعہ کون سا ہے، کیا وہ سیٹلائٹ ہے یا ان کے کوئی جاسوسی نیٹ ورک ہے یا وہ خود یہ معلومات اکٹھی کرتے ہیں، اس کا سورس کیا ہے، اس سورس کو انہوں نے کبھی ڈسکلوز نہیں کیا، نہ ہی وہ ڈسکلوز کریں گے، لیکن بہرحال ابھی مغربی میڈیا کہہ رہا ہے کہ روس ان کی مدد کر رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں مسلم امہ کی منافقت کی حوالے سے، جو میں ہمیشہ کرتا ہوں اور بعض لوگوں کو اس کی تکلیف بھی ہوتی ہے، لیکن یہ کھل کر اب سامنے آ چکی ہے اور اس پر بات کریں گے۔ غزہ میں امریکی معاونت سے جاری جنگ کے درمیان امریکی وزارت دفاع پینٹاگون کے ذرائع نے سعودی عرب کو ٹاؤ میزائل فروخت کرنے کی ڈیل کی منظوری دے دی ہے، یعنی سعودی عرب ٹاؤ میزائل جو ہے وہ خریدے گا امریکہ سے، جس کی منظوری ہو چکی ہے۔ امریکہ کی ڈیفنس سیکیورٹی کو آپریشنل ایجنسی، انہوں نے کہنا ہے کہ سعودی عرب کو $50 کروڑ کا فوجی ساز و سامان فروخت کرنے کی ممکنہ پیکج کی منظوری ہو چکی ہے۔ $50 کروڑ کا فوجی سامان ایسی صورتحال میں لیا جائے گا جب امریکہ تمام تر اسلحہ، اس کے تمام تر قوت غزہ میں مسلمانوں کا خون بہانے میں جو ہے وہ استعمال ہو رہی ہے۔ ایسے میں وہی امریکی ہتھیار اب سعودی عرب لینے جا رہا ہے جس میں ٹاؤ میزائل شامل ہیں۔ اس میں کہا گیا کہ یہ مزید یہ کہ مجوزہ پیکج حال اور مستقبل میں خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے سعودی عرب کی صلاحیت کو مضبوط بنائے گا۔ سعودی عرب کی صلاحیت کو مضبوط بنانے کے لیے ضروری ہے سعودی عرب کا دفاعی نظام مضبوط ہونا چاہیے، تمام مسلمان اس پر متفق ہیں، لیکن کیا یہ دفاعی نظام مضبوط کرنے کے لیے امریکہ کا سہارا لینا ضروری ہے؟ کیا امریکہ کے دیے ہوئے اسلحے پر اعتماد کیا جا سکتا ہے کہ وہ کن شرائط پر کیسے وہ اسلحہ دے رہا ہے، کون سی شرائط ہیں، پس پردہ شرائط کیا ہیں، سامنے شرائط کیا ہے؟ یہ بہت سے سوالات ہیں جو سعودی عرب پر ہیں اور سعودی عرب کو ان کا جواب دینا چاہیے۔ مسلم امہ جو ہے وہ اس وقت بے چین ہے کہ اس وقت سعودی عرب نے امریکہ سے اس وقت ڈیل کی ہے جب جو ہے ڈیل کا سوال بھی پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں، اسرائیلی قابض فوج نے جنوبی لبنان میں زمینی جھڑپوں میں کل شام 2 افسران سمیت 5 نئے فوجیوں کی ہلاکت کا اعتراف کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی صفوں میں متعدد جو زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے اعلان کیا کہ ہلاک ہونے میں 89 بٹالین کے ڈپٹی کمانڈر افسر ڈین ماروی اور 3 فوجیوں کے علاوہ افسر ایلون سفرائی بھی شامل ہیں، یعنی 2 افسران کے ساتھ یہ 3 ہلاکتوں کی اطلاعات ہے جس کی انہوں نے تصدیق کی ہے۔ 5 ہلاک ہونے والوں کا تعلق 89 بٹالین ہے، اس سے تھا، 1 ڈپٹی کمانڈر تھے۔ ہلاک شدگان کے علاوہ لبنان کی اسلامی مزاحمت نے اسی فورس کے 19 دیگر فوجیوں کو زخمی کر دیا ہے، لیکن یہ اطلاع جب اسرائیلی میڈیا نے دی ہے اس کے ساتھ 6 مزید فوجیوں کی ہلاکت جو شومیرا کے اڈے میں ہوئی ہے اس کی اطلاع اسرائیلی میڈیا نے نہیں دی، حزب اللہ نے دی ہے، لیکن اسرائیلی میڈیا نے ابھی اس کی کوئی تصدیق یا تردید نہیں کی ہے کہ 6 اور 5 11 اسرائیلی فوجیوں کی ہلاکت پچھلے 24 گھنٹوں میں ہونا قرار پائی ہے لبنان کے محاذ پر، اور غزہ میں بھی مختلف جو حملے جاری ہیں اس میں بھی 3 سے 4 اسرائیلی فوجیوں کی ہلاکتوں کی پچھلے 24 گھنٹے کے اندر اطلاعات موجود ہیں، لیکن ان اطلاعات کی اسرائیلی میڈیا نے باقاعدہ تصدیق نہیں کی ہے، اور اسرائیلی میڈیا جو ہے وہ زیادہ تر وہ تصدیق نہیں کرتا اور اس سینسرشپ کی وجہ سے وہ ان معلومات کو چھپاتا ہے۔ تو یہ تمام صورتحال ہے جو آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس تمام صورتحال میں ہم مسلم امہ کے کردار کو دیکھ رہے ہیں۔ حماس نے کل اپیل کی تھی کہ احتجاج کیا جائے، پاکستان میں احتجاج ہوتا ہے، لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، بہرحال عمان میں ہم نے دیکھا، اردن کے شہر عمان میں، تہران میں ہم نے دیکھا، یمن میں ہم نے دیکھا، اس کے شہر صنعا میں، اسی طرح مراکش میں ہم نے دیکھا، اس کے ساتھ ساتھ ترکی میں ہم نے دیکھا، اور دیگر ممالک جو غیر مسلم بھی ہیں وہاں بھی احتجاج نے شدت پکڑی ہے اور بڑے پیمانے پر احتجاج دیکھنے کو ملا ہے، اور یہ احتجاج غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی جو اپیل ہے اس پر ہوا ہے، اور دنیا بھر میں مظاہرے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حماس کی اپیل پر دنیا بھر میں اب مظاہرے ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہے حماس کو دنیا بھر میں پذیرائی حاصل ہے۔ کسی بھی مسلم بادشاہ کو اس وقت وہ پذیرائی حاصل نہیں ہے جو حماس کے ایک ادنا سے مجاہد کو حاصل ہے، تو یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔